پر فرشتے نچھاور کرے اور کشادہ ترقی کی راہ کرے، پھول تم پر فرشتے نچھاور کرے اور کشادہ ترقی کی راہ کرے۔ آئے وہ دن کے ہم جن کی چاہت میں گنتے تھے دن اپنی تسکین جا کے لیے، پھر وہ چہرے حویدا ہوئے جن کی یادیں قیامت تھی قلب تپا کے لیے۔ آئے وہ دن کے ہم جن کی چاہت میں گنتے تھے دن اپنی تسکین جا کے لیے، جن کے اخلاص اور پیار کی ہر ادا بے غرض بے ریا دل نشید ربا، بے صدا جن کی آنکھوں کا کرب و بلا کربلا ہے دل عاشقاں کے لیے، بے صدا جن کی آنکھوں کا کرب و بلا کربلا ہے دل عاشقاں کے لیے۔ آئے وہ دن کے ہم جن کی چاہت میں گنتے تھے دن اپنی تسکین جا کے لیے، پھر وہ چہرے حویدا ہوئے جن کی یادیں قیامت قلب تپا کے لیے۔ پیار کے پھول دل میں سجائے ہوئے نور ایماں کی شمع میں اٹھائے ہوئے، قافلے دور دیشوں سے آئے ہوئے غم زدہ ایک بدیس آشیاں کے لیے، قافلے دور دیشوں سے آئے ہوئے غم زدہ ایک بدیس آشیاں کے لیے۔ سنت نبوی یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کا کوئی عظیم نشان دیکھا جائے تو اللہ اکبر کا نعرہ لگایا جائے، تاکہ ہر چیز خدا کی عظمت کی طرف اور کبریائی کی طرف منسوب ہو، انسان کے دل میں کوئی ریا اور شیطنت نہ پیدا ہو، تکبر نہ پیدا ہو، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک زندہ نبی ہیں اور آپ کے طفیل ہماری 14 صدیوں میں سے ہر صدی نے خدا تعالیٰ کے عظیم نشان دیکھے ہیں، ایک نے نہیں، دو نے نہیں، ہر صدی نے، اور ہر صدی نے زبان حال سے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ اس واسطے ان 14 کونوں میں اللہ اکبر میں نے لکھوا دیا جو آپ کے سامنے ہے، آپ لگاؤ نعرے اللہ اکبر۔ حضرت محمد مصطفیٰ غلام احمد کی، غلام احمد کی، جلسہ سالانہ جرمنی، جلسہ سالانہ جرمنی، قلب تپا کے لیے۔ دیر کے بعد دور کی راہ سے آنے والوں تمہارے قدم کیوں نہ لے، دیر کے بعد دور کی راہ سے آنے والوں تمہارے قدم کیوں نہ لے، میری ترسی نگاہیں کہ تھی منتظر
ایک زمانے سے اس کارواں کے لیے میری ترسی نگاہیں کی تھی منتظر، ایک زمانے سے اس کارواں کے لیے آئے وہ دن کے ہم جن کی چاہت میں گنتے تھے دن اپنی تسکین جا کے لیے، پھر وہ چہرے ہویدا ہوئے جن کی یادیں قیامت قلب تپا کے لیے آئے وہ دن کے ہم جن کی چاہت میں گنتے تھے دن اپنی تسکین جا کے لیے، پھر وہ چہرے ہویدا ہوئے جن کی یادیں قیامت قلب تپا کے لیے آئے وہ دن کے ہم جن کی چاہت میں گنتے تھے دن اپنی تسکین جا کے لیے۔